بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم دوستو خواتین و حضرات مجھے آپ لوگوں کے سامنے ایک مختصر سا پیغام دینا ہے آپ لوگوں کو معلوم ہے الحمدللہ ہماری آن لائن اکیڈمی ہے جس میں تقریباً سینکڑوں طلبہ اور طالبات پڑھتے ہیں اور الحمدللہ سینکڑوں پڑھ کر فارغ بھی ہو چکے ہیں اور کافی استفادہ کیا لوگوں نے نوجوانوں کو کافی فائدہ ہوا بے شمار نوجوانوں نے گناہوں سے توبہ کی اور دین کی وہ باتیں معلوم ہیں جو عام طور پہ نہیں معلوم تھی اور آن لائن کا زمانہ ہے ساری چیزیں آن لائن ہوتی جا رہی ہیں تو کیوں نہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں اور گھر میں رہتے ہوئے موقع ہاتھ سے جانے نہ دیں اور گھر میں رہتے ہوئے دین سیکھ لیں چونکہ ظاہر ہے کہ مرد باہر جا کر دین سیکھ سکتا ہے لیکن خواتین کے لیے اس چیز میں بڑی دشواری پیش آتی ہے بہرحال عرض یہ کرنا تھا کہ ابھی لاک ڈاؤن کا زمانہ بھی ہے شعبان کے آخری ایام بھی چل رہے ہیں اب 15 دن 16 دن رہ گئے ہیں پھر رمضان کے ایام شروع ہو جائیں گے اور لاک ڈاؤن کا زمانہ ہے تو ان دنوں کو قیمتی کیسے بنائیں الحمدللہ پچھلے سال سے ہم اس طرح کے شارٹ کورسز لاتے رہتے ہیں ابھی ہم نے ارادہ کیا ہے کہ ایک شارٹ کورس استقبال رمضان کے عنوان سے ہم آپ کے سامنے پیش کریں اس کورس کے اندر بہت ساری بنیادی باتیں رمضان کا استقبال کیسے کریں رمضان کے فضائل و مسائل اور اس کے علاوہ رمضان میں اپنا شیڈیول کیسے بنائیں اور رمضان کے دن و رات کیسے گزاریں اور بہت ساری چیزیں انشاءاللہ ایک ہفتے کا یہ کورس ہوگا آنے والی مثال کے طور پر آج 6 تاریخ ہے تو آنے والا جو پیر ہوگا سوموار منڈے ہمارا یہ کورس کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا انشاءاللہ داخلے انشاءاللہ آج سے ہی شروع ہیں اس میں یعنی آج تاریخ ہے 6 اپریل 2020 آج سے باقاعدہ داخلے شروع ہیں اور آئندہ 12 تاریخ کی رات تک داخلے لیے جائیں گے اتوار تک انشاءاللہ 13 تاریخ سے 19 تاریخ تک ایک ہفتہ یہ ہفتہ ہفت روزہ کورس ہوگا استقبال رمضان کے عنوان سے بذات خود میں انشاءاللہ اس میں اسباق بھیجا کروں گا جو بھی چیزیں ہوں گی جو بھی درس ہوگا اور جس اعتبار سے بھی مجھے گائیڈنس دینی ہوگی اس کے لیے باقاعدہ واٹس اپ پر گروپ بنایا جائے گا بہت ممکن ہے کہ آن لائن کورس ہو اگر آن لائن کورس ہوتا ہے انشاءاللہ تو اس کے لئے زوم کلاؤڈ میٹنگز ایپ پر بھی آپ کی پڑھائی ہو سکتی ہے تو اس سلسلے میں آگاہ بھی کر دیا جائے گا میری گزارش ہے کہ میرے متعلقین احباب خواتین و حضرات اس کورس کا حصہ ضرور بنیں مردوں کے لئے الگ بیچ ہوگا خواتین کے لئے الگ بیچ ہوگا اب آپ حضرات جتنی جلدی کریں گے اتنی جلدی انشاءاللہ ہم کورسز کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کر دیں گے اس کے بعد انشاءاللہ 19 اپریل سے لے کر کے 25 اپریل تک یعنی چاند رات تک رمضان المبارک کی ایک کورس کا باقاعدہ آغاز ہوگا فہم رمضان کورس کا اس کی تفصیلات سے بھی انشاءاللہ آپ کو عنقریب مطلع کر دیا جائے گا فی الحال جو تقاضا ہے وہ یہ کہ آپ حضرات اس کورس میں استقبال رمضان کورس میں ضرور داخلہ لیں اور اپنے احباب کو ضرور مطلع فرمائیں داخلہ لینے کے لیے ہم انشاءاللہ ڈسکرپشن میں نمبر بھی ڈلوا دے رہے ہیں ایڈمن کا اور اس کے علاوہ ہماری اکیڈمی کی alilmislamicacademy.com ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں اس کے علاوہ ہمارے جو انسٹاگرام پیجز ہیں اور ہمارے جو اور ذرائع رابطے کے آپ ان کے ذریعے بھی داخلہ لے سکتے ہیں جزاکم اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ